Assalamu alaikum, dear students. It's me, Rayan Saim from Saim Han Academy. Welcome to the second lecture. In this lecture, we will talk about the definition of biology, its major divisions, and its minor branches. So let's start. तो डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम बायोलॉजी के ब्रीफ हिस्ट्री वो डिस्कस करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल, बायोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ लाइफ. यानी बायोलॉजी जो है वो ज़िंदा अशिया के बारे में जो मुताला है इसको कहते हैं. और द वर्ड बायोलॉजी इज़ डिराइव फ्राम टू ग्रीक वर्ड्स. बायो मीन लाइफ एंड लॉगस मीन स्टडी. बायोलॉजी का जो लफ्ज़ है वो टू ग्रीक वर्ड्स पर मुश्तमिल है. जो बायो है जिसके माने है ज़िंदगी, और लॉगस है जिसके माने है मुताला करना. यानी बायोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ लाइफ. ये जो ज़िंदा अशिया है इसके बारे में जो स्टडी है इसको बायोलॉजी कहते हैं. इन 1736 a Swedish scientist Carl Linnaeus for the first time used the word biology. 1736 में एक स्वेडिश साइंटिस्ट था जिसका नाम था कार्ल लिनियस. इसने सबसे पहले बायोलॉजी का वर्ड जो है वो इस्तेमाल किया. बायोलॉजी हैज़ 3 मेजर डिवीजन्स. बायोलॉजी के तीन बड़े अक़साम है. नंबर 1 बॉटनी, नंबर 2 zoology, नंबर 3 microbiology. Botany is the study of plants. As I have discussed in the previous lecture, botany is the study of plants. It means phytology. यानी बॉटनी जो है वो पौधों के बारे में जो स्टडी है, जो पौधों का मुताला है इसको बॉटनी कहते हैं. सेकेंडली ज़ूलॉजी है, वो एनिमल्स के बारे में जो स्टडी है इसको ज़ूलॉजी कहते हैं. एंड माइक्रोबायोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स. यानी जो वायरसेस हैं, बैक्टीरिया है, वो जो फंजाई है, इसके बारे में जो मुताला है इसको माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं. अब बात करते हैं ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी के. यानी बायोलॉजी जो है वो एक वास्ट फील्ड है, साइंस की एक वास्ट ब्रांच है. इसलिए वो मेनी ब्रांचेस, सब ब्रांचेस में डिवाइड होते हैं. बायोलॉजी की जो इसमें पहला है मॉर्फोलॉजी. मॉर्फोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ फॉर्म, शेप एंड स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिजम्स. इट मीन्स जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज़म्स हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं या माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स हैं, इसकी जो फ़िज़िकल शेप है, फ़िज़िकल वो फॉर्म है, फ़िज़िकल स्ट्रक्चर है, इसके बारे में जो स्टडी है इसको मॉर्फोलॉजी कहते हैं. सेकेंडली एनाटॉमी इज़ द स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिजम्स. यानी जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं इसकी जो इंटरनल स्ट्रक्चर की जो स्टडी है इसको एनाटॉमी कहते हैं. और थर्डली जो हिस्टोलॉजी है, हिस्टोलॉजी जो टिश्यूज़ हैं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में टिश्यूज़ है इसके बारे में जो मुताला है, इसकी कंपोजिशन, इसके बारे में जो स्टडी है इसको हिस्टोलॉजी कहते हैं. नंबर 4 फिजियोलॉजी डील विद द फंक्शंस ऑफ डिफरेंट पार्ट्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स एंड द एक्टिविटीज़ ऑकरिंग इन देम. यानी जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं इतने जिस फंक्शंस होते हैं वो इस फंक्शंस के बारे में जो स्टडी है इसको फिजियोलॉजी कहते हैं. नंबर 5 Embryology deal with the embryo and the phenomena involved in the formation of embryo and its development into a new organisms. यानी एम्ब्रियोलॉजी वो स्टडी है जिसमें हम जो फर्टिलाइजेशन से लेकर डेवलपमेंट तक जो ड्यूरेशन है इसके बारे में जो स्टडी है इसको एम्ब्रियोलॉजी कहते हैं. नंबर 6 Taxonomy is the study of classification of organisms and their scientific naming. इसका मतलब है कि जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, प्लांट्स है, एनिमल्स हैं, इसका जो क्लासिफिकेशन है, डिवीज़न है या इसकी जो नोमेनक्लेचर है जिसको हम नाम देते हैं, या नाम इसलिए देते हैं कि इसकी आइडेंटिफिकेशन हो. तो जितना भी मुताला है इसके बारे में, इसके क्लासिफिकेशन या नेमिंग के बारे में जितने भी मुताला हो इसको टेक्सोनोमी कहते हैं. Number 7 cell biology or cytology is the study of cells and its organelles. साइटोलॉजी सेल और इसके जो ऑर्गेनेल्स हैं इसके बारे में जो मुताला है इसको साइटोलॉजी कहते हैं. नंबर 8 पैलियोंटोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ फॉसिल्स. यानी जितने भी फॉसिल्स हैं इसके बारे में जो मुताला है इसको पैलियोंटोलॉजी कहते हैं. अब फॉसिल क्या है? फॉसिल हैं वो जो उर्दू में इसको बाकी मानदा कहते हैं. यानी जितने भी एनिमल्स हैं, प्लांट्स है, वो जो
صدیوں وہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں، یا راکس کے بیچ یا پہاڑوں میں وہ کسی انوائرمنٹل چینجز کے ذریعے سے وہ دبے ہوئے ہوں. تو اس کے بارے میں جو مطالعہ ہے جو ہم آج مطالعہ کرتے ہیں تو اس کو فاصل کہتے ہیں. فاصل کیجیے ہیں. اس کے بارے میں جو مطالعہ ہے اس کو پیلینٹالوجی کہتے ہیں. اب جو پلانٹس کے جو فاصل ہیں اس کو پیلیو باٹنی کہتے ہیں، اور جو زوالوجی یعنی اینیملز کے جتنے فاسلز ہیں اس کو پیلیو زوالوجی کہتے ہیں. نمبر 9 ہے امیونالوجی. امیونالوجی ڈیلز ود دا باڈی سسٹم آف ڈیفینس اگینسٹ ڈیزیز کازنگ مائکرو آرگینزمس. یعنی باڈی میں لیونگ آرگینزم میں جتنی بھی بیماریاں کاز ہوتی ہیں جو مائکرو آرگینزم کے ذریعے، اس کے برعکس جو اس کے خلاف جو باڈی سسٹم وہ اس کی دفاع کرتے ہیں، اپنے باڈی کی دفاع کرتے ہیں، اس کو امیون سسٹم کہتے ہیں. اور جو امیون سسٹم کے بارے میں جتنا مطالعہ ہے اس کو امیونالوجی کہتے ہیں. نمبر 10 انٹومولوجی. انٹومولوجی ڈیلز ود دا اسٹڈی آف انسیکٹس. یعنی انسیکٹس کے بارے میں جو بھی اسٹڈی ہیں اس کو انٹومولوجی کہتے ہیں. انسیکٹس کہتے ہیں حشرات کو، جتنے بھی چھوٹے وہ حشرات ہیں اس کو انسیکٹس کہتے ہیں. نمبر 11 ہے جینیٹکس. جینیٹکس ڈیل ود دا اسٹڈی آف ٹرانسمیشن آف کریکٹرسٹکس فرام پیرنٹس ٹو آف اسپرنگس. یعنی والدین سے جو بچوں میں خصوصیات منتقل ہوتے ہیں اس کے بارے میں جو اسٹڈی ہیں اس کو جینیٹکس کہتے ہیں. اور یہ کریکٹر جو ہیں وہ جین کے تھرو وہ ٹرانسفر ہوتے ہیں. یعنی اس کے ہم یہ ڈیفینیشن بھی کر سکتے ہیں کہ دا اسٹڈی آف جین از نون ایز جینیٹکس. اس کے بعد ہیں بایو ٹیکنالوجی. بایو ٹیکنالوجی از دا اسٹڈی آف دا یوز آف آرگینزمز فار دا بینیفٹ اینڈ ویلفیئر آف ہیومینٹی. بایو ٹیکنالوجی میں ہم جتنی بھی لیونگ آرگینزمز ہیں اس کے جو پارٹس ہیں وہ دوسرے انسانوں کے لیے انسان کے فائدے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں، اس کو بایو ٹیکنالوجی کہتے ہیں. یعنی جتنے بھی وہ لیبارٹری میں ہم کڈنی ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں یا جو بلڈ ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں اس کو یہ سب بایو ٹیکنالوجی میں آتے ہیں. اب اگر ہم آگے جائیں تو یہ ہے انوائرمنٹل بایولوجی. انوائرمنٹل بایولوجی از دا برانچ آف بایولوجی وچ ڈیل ود دا انٹر ریلیشن شپ آف آرگینزمز اینڈ دیئر انوائرمنٹ. یعنی جتنی بھی لیونگ آرگینزمز ہیں ان کا جو ریلیشن ہے انوائرمنٹ کے ساتھ اس کو کہتے ہیں انوائرمنٹل بایولوجی. اس کو ایکالوجی بھی کہتے ہیں، یعنی یہ ڈیفینیشن ایکالوجی. نمبر 14 پیراسائٹالوجی. پیراسائٹالوجی از دا برانچ آف بایولوجی which deal with the study of parasites in all aspects of parasitism. یعنی پیراسائٹ کے بارے میں جو اسٹڈی ہے اس کو پیراسائٹالوجی کہتے ہیں. اور جو اقسام ہیں پیراسائٹزم کی وہ اس میں بھی داخل ہے. اور پیراسائٹ کیا ہے پیراسائٹ یہ ہے کہ وہ باڈی فار ایگزامپل ہمارے باڈی میں وہ وائرس ہیں وہ اندر آتا ہے تو یہ ایک ریلیشن ہمارے باڈی کے ساتھ وہ بناتا ہے. یہ ایک ایسا ریلیشن بناتا ہے کہ اس کو تو فائدہ ہوتا ہے لیکن ہمارے اندر ڈیزیز کاز کرتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے نقصان ہے. اگر ایک آرگینزم کے لیے نقصان دہ ہے اور دوسری کے لیے وہ فائدہ مند ہے تو یہ ریلیشن وہ پیراسائٹک ریلیشن کہتے ہیں، پیراسائٹزم کہلاتا ہے. تو یہ سب جو اسٹڈی ہیں وہ پیراسائٹالوجی میں ہم ڈسکس کرتے ہیں. نمبر 15 سوشیو بیالوجی. Social biology is concerned with the social behavior of some animals such as human, bees, ants, etc. Sociobiology investigates the beneficial relationship among the animals living in the same area. یعنی بہت سی اینیملز ہیں، بہت سے یعنی ہیومن بینگ ہے، آنٹس ہے، وہ بیز ہے ایٹسیٹرا. یہ اس کا جو آپس میں ریلیشن ہے جو ایک بیہیویئر وہ جو ایک بیہیویئر کو وہ مینٹین رکھتا ہے اس کو کہتے ہیں سوشیو بیالوجی. نمبر 16 فارماکالوجی. فارماکالوجی از دا سائنٹیفک اسٹڈی آف ڈرگس اینڈ دیئر افیکٹس آن دا ہیومن باڈی. فارماکالوجی ڈرگ کے بارے میں جو اسٹڈی ہیں جتنے بھی نشہ آور جو دوائیاں ہیں اس کے بارے میں جو اسٹڈی ہیں اس کو فارماکالوجی کہتے ہیں. اور فارماکالوجی انالائز دا سینتھسز اینڈ بریک ڈاؤن بایولوجیکل ایکٹیویٹیز اینڈ افیکٹس اینڈ ڈیلیوری آف ڈرگس. یعنی جتنے بھی ادویات ہیں، جتنے بھی نشہ آور ادویات ہیں اس کے بارے میں جو اسٹڈی ہیں، اس کی جو سینتھسز ہیں، اس کے جو فائدے ہیں اور جو نقصانات ہیں اس کے بارے میں جتنی بھی اسٹڈی ہیں اس کو فارماکالوجی کہتے ہیں. تو جی اسٹوڈنٹس یہاں تک وہ جو مینر برانچز تھے بیالوجی کے وہ ختم ہو گئے. بیالوجی اور جو ادر سے فیلڈز ہیں ان کے درمیان جو لنکیج ہیں
اس کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں گے. تھینکس. اللہ بلیس یو.